Aronex Development کی طرف سے پاکستانی کمیونٹی کے لیے عید ملن پارٹی اور پاکستان میں سرمایہ کاری کی تفصیلات پر ایک بڑے ایونٹ کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر قانون دان میاں وحیدر رحمان کا کہنا تھا کہ پاکستان اس وقت سرمایہ کاری کے لیے بہترین جگہ ہے جہاں اوورسیز کمیونٹی بلا خوف و خطر سرمایہ انویسٹ کر رہی ہے۔ یہاں پہ Aronex Development کی طرف سے ان کا یہ سیکنڈ پروجیکٹ تھا مرینا انکلیو کے نام سے۔ بیسیکلی تو ایک اوور ویو دیا جا رہا ہے اور پاکستانی کمیونٹی کو بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان میں جو انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز ہیں اس حوالے سے اور بالخصوص جو پراپرٹی کے حوالے سے جو انویسٹمنٹ ہے اس میں۔ ہمارا یہ آج دوسرا پروجیکٹ اناؤنس کیا گیا ہے، آسان اقساط پہ ہے، لیگل پروٹیکشن کے ساتھ ہے، بائی بیک گارنٹی بھی ہے اس میں۔ گوادر میں سرمایہ کاری کرنے والی شخصیات کا کہنا تھا کہ ہمارا مشن ہے کہ ہم پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں۔ کافی اچھا ماحول ہے یہاں پہ، ایسے مطلب کہ سسٹم ہونے چاہیے جہاں پہ لوگ گیٹ ٹو گیٹ ہوں اور ایک دوسرے کو جاننے پہ جاننے کا موقع ملتا ہے۔ پاکستانی کمیونٹی کو بڑا اچھا موقع تھا آپس میں مل کے یہاں پہ انجوائے کرنے کا، اور اس طرح کے ایونٹ میں سمجھتا ہوں کہ ہوتے رہنے چاہیے۔ Aronex Development نے لانچ کیا ہے مرینا انکلیو، وہ ایک بہت اچھا پروجیکٹ ہے پاکستان کے لیے، کیونکہ پاکستان کی ترقی انہی پروجیکٹ سے اور اسی طریقے سے پاکستانیوں کے ساتھ منسلک ہے۔ سی گیدرنگ کا اہتمام ہمیں کرتے رہنا چاہیے۔ Aronex Development کی طرف سے انویسٹرز اور کمیونٹی کے لیے T20 میچ کے ساتھ ساتھ باربیکیو اور کھانے پینے کا اعلیٰ انتظام بھی کیا گیا۔ مشتبہ علی شاہ، جیو نیوز، لندن۔